अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तारीख 3 अक्टूबर 2024 रात के 9:30 बजे हैं तकरीबन। इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर एक ख़त वायरल हो रहा है, बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रहा है, जिसके अंदर दारुल उलूम देवबंद की मजलिस शूरा को मुखातिब बना के चंद सवाल किए गए हैं और उसको कहा गया खुला ख़त। हालांकि ख़त खुला है और लिखने वाले गायब हैं, वो छुपे हुए हैं। नीचे लिखा गया है फुज़लाए दारुल उलूम देवबंद और मुहिब्बिन दारुल उलूम देवबंद। क्या इनके सवालों का हम जायज़ा लेंगे? क्या वाकई में इल्मी सवाल है? क्या लिखने वाले वाकई में फुज़लाए दारुल उलूम हो सकते हैं या ये साजिश है? इस ख़त के अंदर जो मौजू बनाया गया है वो 27 सितंबर 2024 की मेरी ऑडियो यानी मोहम्मद यूसुफ वापी की ऑडियो को के मद्देनज़र चंद सवाल किए गए हैं और इस ख़त के ज़रिए से पूरी आवाम को और मजलिस शूरा को भटकाने की कोशिश की गई है असल मौजू से। मेरी उस 27 सितंबर 2024 की जो ऑडियो है उसका मौजू साफ सवाल ये है कि क्या हमारे उलमा आवाम से भी गए गुजरे हैं? क्या हमारे उलमा आवाम से भी गए गुजरे हैं कि आवाम अपने कायद, अपने लीडर, अपने नेता असदुद्दीन ओवैसी के ख़िलाफ़ जब महमूद मदनी साहब ने बोला तो कोहराम मचा दिया, शोर मच गया, एकदम सोशल मीडिया के ऊपर सरगर्मियाँ आ गई। जो तहरीर लिख सकता था उसने तहरीर लिखी, जो वीडियो बना सकता था उसने वीडियो दी। हत्ता के जमीयत के बहुत सारे कारकुनान ने उस मसले को लेके इस्तीफ़े दे दिए। बहुत सारे बड़े बड़े उलमा ने इस चीज़ की मजम्मत की। मेरा सवाल ये है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ महमूद मदनी बोलते रहे जैसा कि उनकी रिवायत रही, तो ये हमारे उलमाए किराम क्यों खामोश थे और खामोश रहे? क्या हमारे उलमाए किराम आवाम से भी गए गुजरे हैं? आवाम के दिलों में असदुद्दीन ओवैसी की जो अज़मत है, क्या उतनी अज़मत भी हमारे उलमाए किराम के दिलों के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत की नहीं है? तो लोगों को गुमराह करने के लिए, लोगों को भटकाने के लिए उस ऑडियो के सिलसिले में मोहतमीम साहब दारुल उलूम देवबंद के सिलसिले में मजलिस शूरा से सवाल किए गए हैं। 4 सवाल किए गए हैं। वो सवाल कुछ इस तरह है। सबसे पहले उसमें सवाल ये है कि ऐसा मसला जिसका ताल्लुक दीन इस्लाम से नहीं है, ये महमूद मदनी साहब कहते हैं, जब उनसे पूछा जाता है कि मर्दों को तो हुरें मिलेंगी, औरतों को क्या मिलेगा? महमूद मदनी साहब कहते हैं जो मर्दों को मिलेगा वही औरतों को मिलेगा। ऐसा कैसे हो सकता है कि मर्दों को कुछ और मिले, औरतों को कुछ और मिले? क्या इसका ताल्लुक दीन इस्लाम से नहीं है? क्या इनका ताल्लुक दीन? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। जब राम जी और कृष्णा जी नबी थे, कासिम साहब नानोती रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले में कह रहे हैं वो नबी थे, तो क्या इन चीज़ों का नाम दीन इस्लाम से नहीं है? तो ये बातें इस तरह की क्या हमने निज़ाम मुस्तफ़ा को ठुकराया? क्या यह बातें इनका ताल्लुक दीन इस्लाम से नहीं है? ये ऐसी बातें कहते ही रहते हैं। अहले नज़र कहते हैं कि रामचंद्र जी इमाम हिंद हैं। क्या इनका ताल्लुक दीन इस्लाम से नहीं है? तो इनको ये जाहिलाना सवाल ही जाहिलाना है। दूसरा सवाल, मजलिस शूरा की हरकतें क्या दारुल उलूम देवबंद के दायरे, यकीनन उसके दायरे में आती हैं। कोई भी आदमी, मामूली सा आदमी जो नौकरी करता है, उसके लिए कंपनी कोड ऑफ कंडक्ट तय करती है कि उसको मुआशरे में भी कैसे रहना है। सरकारी नौकर, जो सरकारी मुलाजिम है, जो सरकारी नौकरी करते हैं, कोई ऐसा जुर्म करते हैं जिसका ताल्लुक उसकी नौकरी से नहीं है, अगर उसके खिलाफ FIR होती है और वो 24 घंटे जेल में जाता है तो ऑटोमेटिक अपनी नौकरी से सस्पेंड हो जाता है। तो यकीनन एक बच्चा जो मदरसे में पढ़ता है, जो जिस किसी तंजीम से जुड़ा हुआ है, उसके कोड ऑफ कंडक्ट पे यकीनन और उसकी गिरफ्त रहती है और उसको गिरफ्त करनी चाहिए। बल्कि जो एलानिया तौर पे शरीयत के एतबार से महमूद मदनी साहब जो राय देते हैं, हमारा कहना ही वही है कि इस मसले के ऊपर दारुल उलूम देवबंद चुप क्यों है? उसको गिरफ्त करना उसकी जिम्मेदारी है, उसकी गिरफ्त क्यों नहीं करती है? तीसरा भी जाहिलाना सवाल है कि सियासी लोगों का इख्तिलाफ है। भाई सियासी लोगों का इख्तिलाफ है, एक तरफ तो आप ये कहते हो और दूसरी तरफ सियासी राय महमूद मदनी साहब जाहिर कर सकते हैं तो अबुल कासिम नौमानी साहब भी जाहिर कर सकते हैं। महमूद मदनी करें तो आपको चलता है, अबुल कासिम नौमानी साहब करें तो आपको नहीं चलता। आप वाकई में फुज़लाए दारुल उलूम देवबंद हो कि कोई और लोग हो?
اور رہی بات سیاسی آدمی، ہمارا 27 ستمبر کی جو آڈیو اور اس کے بعد مجلس شورا کو ہم نے مخاطب کیا ہے، صاف ہم نے تقاضا کیا ہے کہ سیاسی لوگوں کو مجلس شورا سے دور کر دیا جائے۔ اندرا گاندھی کے جب قدم دارالعلوم دیوبند میں پڑے اس وقت کیا ہوا، اور جن دینی درسگاہوں کے اوپر سیاست دانوں کا سایہ پڑا ہے اس وقت کیا ہوا ہے سب کو اچھی طرح معلوم ہے۔ وہ زمانے کی آج کا اہل اللہ، اس زمانے کے بادشاہ جن کے ساتھ ہمارے علماء کرام نے، ہمارے ائمہ مجتہدین نے اختلاف کیا، اس زمانے کے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس زمانے کے سیاست دانوں سے اختلاف کیا، ان سے دور رہے، امام شافعی دور رہے، امام مالک دور رہے، امام احمد بن حنبل دور رہے، اس زمانے کے اچھے، آج کل کے اہل اللہ اس زمانے کے سیاست دانوں کے مقابلے میں نہیں ہو سکتے، تو سیاست دانوں کا یقیناً دارالعلوم دیوبند کی مجلس شورا میں نہیں رہنا چاہیے، ورنہ یہ ہلاک کر دیں گے۔ اور ویسے بھی دیوبندی برادری ہندوستان کی ہے، کشمیر سے لیجئے، کوئی این سی پی کو ووٹ دیتا ہے، کوئی پی ڈی پی کو ووٹ دیتا ہے، اور یو پی میں آ جائیے آر ایل ڈی کو کوئی مسلمان ووٹ دیتا ہے، کوئی سپا کو دیتا ہے، کوئی بسپا کو دیتا ہے، کوئی کانگریس کو دیتا ہے، کوئی عام آدمی پارٹی کو دیتا ہے، اکالی دل کو بھی مسلمان ووٹ دیتے ہیں۔ اور آ جائیے مہاراشٹر کے اندر این سی پی کو بھی مسلمان ووٹ دیتے ہیں، ٹی ڈی پی کو بھی ووٹ دیتے ہیں، مسلمان مجلس کو بھی حیدرآباد میں ووٹ دیتے ہیں، مسلمان ایس ڈی پی آئی کو بھی ووٹ دیتے ہیں، مسلمان مسلم لیگ کو بھی ووٹ دیتے ہیں، مسلمان ڈی ایم کے کو بھی ووٹ دیتے ہیں، مسلمان اے آئی اے ڈی ایم کے کو بھی ووٹ دیتے ہیں۔ تو کسی خاص پارٹی کی طرف جھکاؤ رکھنے والا آدمی مجلس شورا کے اندر ہوگا تو اس کے کیا اثرات پڑیں گے؟ کیا ایسی نیوٹرل باڈیز کو جاہل ہیں سوال کرنے والے، ان کو پتہ نہیں ہے؟ کچھ لوگ ہوتے ہیں، کچھ پوسٹ ہوتی ہیں جو یہود اور نصارہ کے ملک کے اندر بھی، مغربی تہذیب کے اندر بھی ان لوگوں کو سیاسی پارٹیوں کی طرف جھکاؤ نہیں رکھنے دیا جاتا ہے، اس سے ان کے انصاف کے اوپر اثر پڑتا ہے۔ تو یہ بھی بہت بڑی جہالت ہے۔ یقیناً سیاسی لوگوں کو مجلس شورا سے دور کر دینا چاہیے۔ چوتھی صفائی جس میں دی گئی ہے کہ اسد الدین اویسی صاحب کے خلاف محمود مدنی صاحب نہیں بولے اور جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے، ارے شرم کرو۔ محمود مدنی صاحب کی پرانی ویڈیو بھی موجود ہے جس میں اسد الدین اویسی صاحب کی مخالفت کر رہے ہیں۔ اس ویڈیو میں بھی صاف کہہ رہے ہیں کہ جس پولیٹیکل اپروچ کو اسد الدین اویسی صاحب کا جو اس کی میں مخالفت کرتا ہوں اس سے میں ڈس ایگری ہوتا ہوں۔ تو اصل میں پھر بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا موضوع ہرگز یہ نہیں ہے، ہمارا موضوع یہ ہے کہ اسد الدین اویسی کو جتنی عوام چاہتی ہے اتنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی محبت ہمارے علماء کرام میں کیوں نہیں ہے؟ کہ اسد الدین اویسی کے خلاف تو محمود مدنی صاحب نے 1 بیان دیے، 2 دیے، 3 دیے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے خلاف مستقل ایک ان کا طریقہ کار رہا ہے۔ یہ جب بھی بولتے ہیں شریعت کے خلاف بولتے ہیں تو کیا ان کے خلاف قدم نہیں اٹھائے جانے چاہیے؟ اور یہ جو خط ہے دراصل یہ خط نہیں ہے، یہ دھمکی ہے، مفتی ابوالقاسم نعمانی صاحب کو ڈرانے کی کوشش ہے۔ آپ کو جو آپ کی جو حق گوئی ہے اس سے چند لوگوں کو بہت کڑوی لگی ہے، بہت ان کو یہ ناگوار گزری ہے۔ جو الحمدللہ جو روایت رہی ہے دارالعلوم دیوبند کی، دیوبندیت کی، جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے، اور یہ عالی مقام اس لیے ہیں کہ حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ انگریزوں کے زمانے میں انگریزوں کے ظالم انگریز کے خلاف بھی بولنے سے ڈرتے نہیں تھے۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کا ہی پوتا ظلم کو سہ لیں گے لیکن ملک پہ آنچ نہیں آنے دیں گے۔ اور حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ مجھے ظالم سے زیادہ تو مظلوم پہ غصہ آتا ہے کہ اپنے اوپر ہونے والے ظلم کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھاتا ہے۔ تو دراصل یہ ڈرانے کی، دھمکانے کی، اور گویا کہ ایک اشارہ ہے کہ محمود مدنی صاحب جو مرضی آئے وہ کریں گے۔ ابوالقاسم نعمانی صاحب حد میں رہیں، وہ ہمارے نوکر ہیں۔ جیسا کہ لوگوں کو پتہ ہے کہ دارالعلوم دیوبند ان کے گھر کی باندی اور ان کے گھر کی لونڈی بن چکا ہے۔ گویا کہ کھلا اس خط کے ذریعے سے دھمکی دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ جو محمود مدنی صاحب کی مرضی ہے وہ کریں گے، اور ہمارا سوال آج بھی اور ہمیشہ کے لیے باقی رہے گا، بار بار اٹھاتے رہیں گے
کہ مجلس شورا میں ایسا آدمی کیوں ہو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے بارے میں اعلانیہ ایسی باتیں کہتا ہے کہ عوام میں سے کوئی کہتا تو اس کو کافر، اس کو زندیق، اس کو بددین اور اس کو گستاخ رسول کا فتویٰ دیا جاتا۔ تو یہ خطوں سے، یہ خط نا بڑے خطرناک ہوتے ہیں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی خطوں سے ہی سازش شروع ہوئی تھی، اور ایک خط، یہ بنا نام کے خط، یہ بہت آگ لگانے کی کوشش کرتے۔ اس لیے دیوبندی برادری اور خصوصاً ہمارے دیوبندی حضرات ایسے خطوط سے بالکل جھانسے میں نہ آئے۔ یہ مولانا ابو القاسم نعمانی دامت برکاتہم کو ڈرانے کی اور ان کی حق گوئی کو روکنے کی کوشش ہے، تاکہ محمود مدنی جو من میں آئے وہ کرتے رہے۔ اللہ سمجھنے کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔